अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं डॉक्टर अजमल मलिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ड्रामेबाजियाँ। आज ड्रामेबाजियाँ चैनल पर आने का एक ख़ास मकसद है और वो मकसद है इस वक्त बड़ी गंभीर किस्म की लड़ाई, गंभीर किस्म का लफ्ज़ी झगड़ा और एक दूसरे को नीचा दिखाने का झगड़ा। इसका आगाज़ हो चुका है दो बड़े, जी हाँ, पाकिस्तान के दो बड़े, एक बहुत बड़े अदाकार हैं और राइटर हैं, डायरेक्टर हैं, एंकर हैं। हालांकि मद्दे मुकाबल पार्टी ने उनको एंकर तस्लीम करने से इनकार कर दिया। खैर चलो, ये वो बार बार कहते हैं कि ये मेरी अपनी सोच है, मेरी अपनी पसंद नापसंद है। मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान के नामवर लेजेंड अदाकार सुहेल अहमद साहब की और पाकिस्तान के नामवर शायर, अदीब, मुफक्कर, दानश्वर, राइटर, डायरेक्टर, एंकर आफ्ताब इकबाल साहब की। ये दोनों फ़नकार जो हैं, इन दोनों का आजकल एक दूसरे के ख़िलाफ़ निजी चैनल्स पर इंटरव्यू देने के बाद, एक दूसरे के बारे में रिमार्क्स पास करने के बाद ये झगड़ा तूफ़ान की सूरत अख्तियार कर चुका है और सोशल मीडिया पर ये बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रहा है। मैं ज़रा थोड़ा सा माजी में जाता हूँ। आज से 14-15 साल पहले जब प्रोग्राम हस्बे हाल का आगाज़ हुआ था, तो मुझे अच्छी तरह याद है कि जब प्रोग्राम हस्बे हाल का पहला एपिसोड ऑन एयर होना था तो उस वक्त बड़ी तशहीर की गई थी और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में लोगों ने इस प्रोग्राम का बाकायदा इंतज़ार किया। अच्छा जी, इंतज़ार क्यों किया इसमें? क्योंकि सुहेल अहमद थे और सुहेल अहमद एक बड़ा फ़नकार था और सुहेल अहमद जब टीवी स्क्रीन के सामने हस्बे हाल के प्लेटफॉर्म पर बैठे तो उस वक्त तक वो करोड़ों दिलों की धड़कन थे। इसका मतलब ये नहीं है कि आफ्ताब इकबाल साहब की कोई पहचान नहीं थी, मगर आफ्ताब इकबाल साहब की उस वक्त पहचान अपने एक मखसूस हल्का में थी। हल्का अहबाब कह सकते हैं, या शोबिस से रिलेटेड लोगों में थी और शोबिस से रिलेटेड लोग वो उनकी दानिशमंदी के खासे जो है वो कायल थे और उनको एक पढ़ा लिखा और दानिशवर आदमी समझा जाता था। मगर आम पब्लिक, जनरल पब्लिक में उनकी कोई इतनी पहचान नहीं थी जितनी कि सुहेल अहमद साहब की पहचान थी। सुहेल अहमद साहब ने बड़ा काम किया था और उसको, सुहेल साहब को उस वक्त तकरीबन 25-30 साल थिएटर और टेलीविज़न की दुनिया में काम करते हुए हो चुके थे और उन्होंने बड़े लाजवाल किरदार अदा किए थे, जबकि आफ्ताब इकबाल ने पस्से पर्दा रहकर बहुत सारे कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए, मगर पर्दे के सामने ना होने की वजह से बहुत कम लोगों को उनके बारे में पता था और बहुत कम लोग उनको जानते थे। इस तरह पाकिस्तान टेलीविज़न स्क्रीन का पहला कॉमेडी शो या इस तरह का इंफरटेनमेंट शो जो है वो उसका आगाज़ हुआ, जिसका नाम हस्बे हाल था और उसकी आगाज़ में कामयाबी की वजह जो है वो सुहेल अहमद थे। अब मेरी ये बात किसी को बुरी लगे, ये आफ्ताब इकबाल साहब जो हैं वो हमारे बड़े हैं और उनका बड़े नामवर आदमी हैं, बड़े समझदार, अक्लमंद। पहले ही कह चुका हूँ और एक मरतबा फिर कह रहा हूँ कि वो एक दानिशवर आदमी हैं और मगर उनके करीब जो दोस्त हैं, उनके जो चाहने वाले हैं, हम भी उनके चाहने वालों में शामिल हैं, वो इस बात को हज़म करने के लिए तैयार ही नहीं कि दुनिया में आफ्ताब इकबाल साहब के अलावा कोई दानिशवर, कोई अक्लमंद, कोई समझदार आदमी मौजूद है। उन पर प्रोग्राम करने वाले कुछ दोस्त, एक दो दोस्त और उनकी जो सोशल मीडिया टीम है वो, अगर हम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को, अल्लाह माफ़ करे मेरे मुंह में खाक अगर मैं गलत कह रहा हूँ, तो ये मेरी अपनी सोच है कि उनके जो करीबी साथी और उनकी जो सोशल मीडिया टीम है जो उनके प्रोग्राम्स पर या उनके ख़िलाफ़ कोई प्रोग्राम करता है तो नीचे आकर वो गलत कमेंट्स करते हैं, वो उनका तो ये आलम है कि आज कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी हयात होते और सामने आफ्ताब इकबाल होते तो वो आफ्ताब इकबाल के अलावा किसी को मानने के लिए तैयार ना होते। बहरहाल ये गलत बात है। दुनिया में बड़े बड़े लोग आए और आफ्ताब इकबाल भी बड़े लोग हैं और गलतियाँ, हाँ, बड़े लोगों से भी सरजद होती हैं, छोटे लोगों से भी। जिनका जो अच्छा काम है उनको सराहा जाए और जो गलती हो उसको जो है उसकी सरजनश भी होनी चाहिए और उसको तस्लीम भी करना चाहिए। तो ये प्रोग्राम जो है सुहेल अहमद साहब अजीजी और आफ्ताब इकबाल साहब ने अभी अपने ताज़ा तरीन इंटरव्यू में जो है वो बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हुए कहा कि अजीजी के नाम पर तुम मकबूल हुए थे। जी हाँ, वो अजीजी के नाम पर मकबूल हुए और उनकी मकबूलियत की वजह से आवाम का ध्यान पड़ा आफ्ताब इकबाल साहब पर
اور آفتاب اقبال صاحب کی خوبصورت باتوں پر اور آفتاب اقبال صاحب کی دانشورانہ گفتگو پر اور آفتاب اقبال کے جرنل نالج کی وجہ سے لوگ آہستہ آہستہ ان کے بھی مطیع ہو گئے، اور یوں یہ پروگرام سہیل احمد صاحب کی وجہ سے ہٹ ہوا، اور سہیل احمد صاحب کی وجہ سے آفتاب اقبال صاحب کو دنیا نے دیکھا، اور پھر آفتاب اقبال صاحب نے اپنی دانشوری اور اعلیٰ تعلیم اور اعلیٰ نالج کی وجہ سے خود کو بھی منوا لیا۔ مگر یہ دو بڑے زیادہ دیر تک نہ چل سکے اور علیحدہ ہو گئے۔ جب یہ جدا ہوئے تو آفتاب اقبال صاحب اپنی ایک پہچان بنا چکے تھے اور ان کو ٹی وی پر پروگرامز ملے، اور ابھی سہیل احمد صاحب نے اپنے انٹرویو میں ان پر کچھ تنقید کی ہے۔ تنقید ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے، تنقید کو برداشت کرنا جو ہے وہ بڑے حوصلے والوں کا اور بڑے لوگوں کا کام ہے۔ آفتاب اقبال صاحب نے اس تنقید کا جواب جو ہے انتہائی جارحانہ انداز میں دے کر یہ ثابت کیا ہے کہ حوصلہ معافی کے ساتھ آفتاب اقبال صاحب کے پاس بھی نہیں ہے، اور سہیل احمد صاحب نے جو ان پر تنقید کیا ہے، جو ان پر سخت جملے ان کے لیے استعمال کیے ہیں، ان میں ان کے مشورے بھی شامل ہیں، اور ان میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ میرے جونیئر ہیں اور مجھے پیارے بھی ہیں۔ تو اس پیارے کو بھی آفتاب اقبال صاحب نے نیگیٹو انداز میں لیا، اور شاید سہیل احمد صاحب کو بھی اتنے سخت انداز میں نہیں کہنا چاہیے تھا۔ شاید وہ ایک عرصے سے ان کے ذہن میں اور ان کے سینے میں کچھ باتیں جو ہے وہ پرورش پا رہی تھیں آفتاب اقبال صاحب کے حوالے سے، اور وہ اس پر قابو نہ رکھ سکے اور پھٹ پڑے۔ تو ان کا اس طرح پھٹ پڑنا اگر آفتاب اقبال صاحب پازیٹیولی لیتے اور وہ کیمرے کے سامنے آ کر ان باتوں کا پازیٹیولی جواب دیتے، اور پازیٹیولی اگر وہ سہیل احمد صاحب کو سمجھاتے کہ اس طرح نہیں اس طرح، تو آفتاب اقبال صاحب کا قد مزید بڑا ہو جاتا۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کا جارحانہ انداز ہے۔ پہلے تو سہیل احمد صاحب ہمارے بڑے ہیں، انہوں نے جو ایسا کیا تو ان کو بھی تھوڑا سا نرم رویہ اختیار کرنا چاہیے تھا، اور اگر ان کا جواب دینا تھا آفتاب اقبال صاحب نے تو ان کو اس طرح جارحانہ رویہ، جو رویہ ان کی اپنی ذات کے لیے، اپنی ان کی شخصیت کے لیے آنے والے وقت میں مناسب اور بہتر ثابت نہیں ہوگا، یہ آنے والا وقت بتائے گا، وہ اس طرح یہ رویہ استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میرے ایک دوست ہیں ابو بکر صاحب، اور بڑا ان کا تجربہ ایکسپیرینس ہے۔ ابھی کچھ دیر پہلے میں ان کا پروگرام دیکھ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ سہیل احمد صاحب نے الزام لگایا آفتاب اقبال پر کہ تھیٹر اداکاروں کے علاوہ وہ پروگرام نہیں کر سکتے، اور تھیٹر اداکار جب ان کے پروگرام سے نکل جاتے ہیں تو ان کے پروگرام کی ریٹنگ نیچے آ جاتی ہے، اور جب اچھے اداکار ان کے ساتھ شامل ہوتے ہیں تو ریٹنگ اپ ہو جاتی ہے۔ انہوں نے اس الزام کے جواب میں بتایا کہ سہیل احمد صاحب میرے لیے انتہائی معزز ہیں۔ 2017-18 کو انہوں نے حوالہ دیا کہ ایک پروگرام میں کوئی فنکار نہیں تھے، روبی انم تھے، ابو بکر صاحب تھے اور آفتاب صاحب تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس ایک پروگرام میں آفتاب اقبال صاحب نے ثابت کیا کہ وہ تھیٹر اداکاروں کے بغیر بھی پروگرام کر سکتے ہیں، اور ابو بکر صاحب نے کہا کہ یقین جانیے وہ پروگرام بہت زیادہ کامیاب گیا۔ تو ابو بکر بھائی، میں یہ عرض کرتا چلوں کہ جب ایک پروگرام مقبولیت کی انتہا کو پہنچ جائے اور اس کی وجہ آفتاب اقبال صاحب ہوں اور ان کے ساتھ ان کی پوری ٹیم ہو جو تھیٹر کے اداکار تھے جو ان کی ٹیم میں بیٹھے ہوئے تھے، تو کوئی ایک پروگرام ہو، جب پروگرام ہٹ جا رہا ہو اور ایک پروگرام میں وہ سارے اداکار مس ہو جائیں، تو پبلک کیونکہ اس پروگرام کے پیچھے لگ چکی ہوتی ہے تو اس پروگرام پر کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ ایک آدھ پروگرام ایز اٹ از اسی ایوریج کے ساتھ ویورشپ لیتے ہوئے کامیاب ہو جاتا ہے۔ ہاں، اگر وہ ایک کی بجائے 2 3 4 5 6 7 لگاتار پھر پروگرام ان ایکٹروں کے علاوہ کرتے تو پھر میرے دوست آپ ضرور دیکھتے کہ ان کی ویورشپ میں آہستہ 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 فرق ضرور آتا۔ تاہم میں ان دو بڑوں کے جھگڑوں پر، ان دو بڑوں کے اس جھگڑے پر پریشان ہوں، اور کیونکہ فنکاروں کا طبقہ 2 حصوں میں تقسیم ہوتا جا رہا ہے۔ جن دوستوں نے آفتاب اقبال صاحب کے ساتھ کام کیا ہے وہ ان کے خلاف کوئی بات برداشت نہیں کر پا رہے، تو پاکستان تھیٹر ٹیلی ویژن کا ایک بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ سہیل احمد صاحب کے خلاف بھی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ سہیل احمد صاحب اور آفتاب اقبال صاحب میں فرق یہ ہے کہ سہیل احمد صاحب اگر خود بہت زیادہ قابل آدمی ہیں اور وہ بھی ایک بہت بڑے دانشور آدمی ہیں، اور جنرل نالج ان کا اتنا زیادہ ہے کہ
مطلب ہمارے آفتاب اقبال صاحب کا بھی بہت زیادہ جنرل نالج ہے، مگر معذرت کے ساتھ سہیل احمد صاحب کا جو جنرل طبقے پر جتنا نالج ہے اور جنرلی جس خوبصورت طریقے سے وہ اس کو بیان کرتے ہیں، آفتاب اقبال صاحب اس کو اس طریقے سے پریزنٹ نہیں کر پاتے، ان کا اپنا ایک الگ سٹائل ہے۔ تو اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ آفتاب اقبال صاحب میں صرف یہ خامی ہے، کمی ہے، میں معافی چاہتا ہوں، کہ وہ دنیا میں اپنے آپ کے علاوہ وہ کسی کو قابل آدمی، سمجھدار آدمی، دانشور آدمی مانتے ہی نہیں، اور یہ تکلیف دہ بات ہے۔ اور سہیل احمد صاحب اپنے سے چھوٹوں کو، بے انتہا جونیئرز کی بھی اچھی بات کو پلے باندھتے ہوئے اس کو سراہتے ہیں۔ تو کسی طرح بھی اس معاملے کو اب ختم ہونا چاہیے، تاکہ یہ جو طبقہ دو حصوں میں تقسیم ہو رہا ہے، یہ دو حصوں میں تقسیم ہونے سے بچ جائے۔ آئندہ پروگرام کا انتظار کیجیے۔ اب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، ہم آپ کو آئندہ پروگرام میں بتاتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔